अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه ومخشجي में बंदे सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सिलसिले नसब वो दिल खानदानी पस मंजर से बयान शो नो चूंकि द मियाद द जमातुस्सानी मियास्तो वो द जमातुस्सानी पद्विष्टम तारीख बंदे सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वफात शो नो दे मुनासिबत सरा मिश द मौजू शरीक रहा हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु कदे इस्लाम जिंदगी से नागा को इंतहाई द कुर्बानी न डकदो वो कदे इस्लाम नमक्ष जिंदगी से आगा डेरा इंतहाई छुली जिंदगी तेरा करीरो यानी अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु से शराफत व सदाकत उक्शुली अखलाक उक्शुली सिफातिना द पदशे दे इस्लाम नमक्ष मौजूद हुए का अमानतदारी व का दियानतदारी व का शराफत व का बेहतरीन अखलाक हुई का हुस्न सलूक दे खल्क सरा नो पदेश द वक्त न मशाइर हो तरदे चे को मक्के मुकर्रमे से चिकला विदियत व खुस्तश देमड़ी खुन बहावे व खुस्तलख लते कत्ल नो पेगे से टोले मक्के खल्क पदे बंदे इत्तेफाक कराओ चे खुन बहा पैसे वे दावी हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सरा जमा किए वो कदे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ना मासेवा बलचा तचा वेर करले पदे बंदे मिश एतमाद नवी मिश एतमाद सिर्फ अबू बकर सिद्दीक बंदे ना सीधा पैसे वे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु सरा जमा किए नो पदे बंदे दे टोले मके खल के इत्तेफाक करा दा दे शराफत दा दे अखलाक दा दे अमानतदारी वा वो दे इस्लाम चिकला ऐलान कीजी दे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नबुवत नो नेरा चाविचे इस्लाम मुतालिक ख्वाहिश में जोड़ से जिस मुसलमान छो नो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वे कित च मोजेजात स्टा का नष्टा देर वाकियात से तिरशवी यहूदी उलमा दा सिकरीवी च पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम वे कित च प्रदश आगा सिफातिना आगा खूबी इसका कि मैं पमिश के तो बेशे बयान शुई दी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तो अब्दुल्लाह इब्न सलाम रजी अल्लाह ताला अन्हु मशहीर वाकिया दो ज़ैद इब्न साना मशहीर वाकिया दो दगेरंगे दे हजरत सलमान फारिसी रजी अल्लाह ताला अन्हु दा मुख्तलिफ सहाबे किराम हालात चूक से चिकला वे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तो बदश दे नबुवत आगा औसाफ मौजूद दी वो यकीनी पता और तौला के तलबी ईमान रोड अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु अगर शख्सियत था चिकला पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और तौल च मुत अल्लाह रब्बुल आलमीन पैगंबरी रोकला तब मोबंद ईमान रोड़ा अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना दा मुतालबान दो करिए च मुत समोजेजात पूरा स दलील रोका पकीम दलील को बुनियाद पर इज्जत व नबी उमर अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिली चीज पैगंबर शुल फौरन ये कलिमा वेली दे दे वजना वाला वल सराई सेकदा ची ईमानी रोल्ला द सय्यदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु
دا د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دا هغه اوصاف دي، دا هغه خوبي دي چې د په بنیاد باندې الله رب العالمین ته تکي مقام ورکړه ده. قرآن مجید یو آیت مو تلاوت کړه، والذي جاء بالصدق وصدق به، هغه سړی چې صدق یې وروړ یعنی پیغمبري یې وروړله، پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام طرف ته نبوت طرف ته اشاره، وصدق به او چا چې د په پیغمبري باندې صداقت وکړ یعنی رښتینی وګڼله، هغه څوک چې صداقت یې رښتینی وکړ. مفسرین فرمایي چې په دې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ طرف ته اشاره ده چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د نبوت فورا تصدیق وکړ. الله تعالی سو فرمایي قرآن مجید بیان ده اولئک هم المتقون، دا خلق متقین دي. او په صحابه کرام شه دغه اعزاز ابوبکر صدیق ته شامل ده، حاصل ده چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خپل مسلمان، پلوری مسلمان، زای مسلمان و د دل مسای حضرت عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ دا مسلمان، د ټول خاندان دا مسلمان، پلور مسلمان، میر مسلمانه درنګ چوک سی به مسلمان ډیر دي او د پلورا مسلمان او د دنا لون دي چې کیم دي د مسیون رسول سلسله د ټول مسلمان راغلي. لیر چې کیما دو ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها هغه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په زوجیت شو هغه خپل یو فضیلت ده او په یو مقام د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چا پښتنه وکړه چې یا رسول الله په ټول انسانانو شه په ټول خلک شه ته تر ګرون سې کی محبت ته چا سره ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمی چې د عائشه سره زیات محبت ده، په ټول نزیات محبت مې په خلک کې چا سره ده، د عائشه سره ده. بیا پښتنه کوي چې یا رسول الله ا دینه بعد زیات محبت ته چا سره ده، وی چې د عائشه د پلور ابوبکر صدیق سره مې ده. نو دا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ شرافت او د فضیلت ده. د هجرت په شپه باندې د ټول خاندان د رسول الله صلی الله علیه وسلم او د اسلام په خدمت شي لګیا دي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په خپل باندې د سفر ملګری د هجرت پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او په دې سفر کې سمره مشکلات ولې دغه تفصيلات ان شاء الله بیانېږي. او بیا دغه نه بعد بچای چې کیمدا هغه ته د ذمہ داری ورکړي دو چې توې څه کوي، توې د ورېسې ټول حالات د مکی خلک ګوري واغه وروي او بیا وی مشت شپیر سه او بیا وی د حالات تر بیان چې په مکی شې د مش خلاف څه خبرې لګیا بچای په دې ذمہ داری ټول او استرای کله یوزوی شکشنه کله بزوی شکشنه خلک حالات وروي چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د اسلام خلاف څه خبرې لګیا وا ټول اطلاع چته ورکړي د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړي. دغه رنګ بچی حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها دې ذمہ داری سوا دې ذمہ داری دا و چې کیر شه خروب تیار کا مړی تیار کا بیا وې تو ذمہ داری دا چې مشته یو هرې سور تر رسای دا روزانه د 3 ورځې ډیوټي چا کړی دو حضرت اسماء بنت ابي بکر رضی الله تعالی عنها دا ډیوټي کړی دا ذمہ داری ادا کړی دو ورځې مړی تیار کا شپه مړی تیار کا دا چاته وینا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ابوبکر صدیق ته وینا دا اسماء رضی الله تعالی عنها وا چې کله ابو جهل روغای او د ابوبکر صدیق په باره کې پښتنه کوله چې فلور ته چیرې د ابوبکر صدیق ورته وشه دی ورته چې نیت تشه وی چې به خو دی وایي وی چې دا خو والی دا چې ټوکړې ټوکړې مې کې نیت تشه اخو ډیر ظالم انسان و ابو جهل وړا و ابو اسماء بنت ابي بکر نو خپل سپېړی او سره سم کړه ابو جهل او بیا په دمه خو په وېش باندې وره روایت شرسی چې کیما ډیلا د په وېش واپرې وته د سخت ولې دی وجنه دمر سخت وله ورته چې شي کنه شي وی چې تویری مې دي چې مړه مې کېو ټوکړې ټوکړې مې کې زینت ته چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چیرې دا قرباني وې د ټول خاندان ابو بکر صدیق رضی الله تعالی او دا اسماء رضی الله تعالی عنها دی وړا دو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام غری سور تسی او هجرت کوي نکه ابو قحافه رضی الله تعالی عنہ تروغای ای نکه د ابو بکر صدیق پلور دا خپل بچی دی بچیونه د
خپل اهل او عیال پته کوي چې ابوبکر صدیق ولوړو چې په کې شوی څه پریشي وو کنه وی پریشي پښتنه ځنه کوي د اسمانه چې بابا خو دې لوړو پیغمبر علیه السلام سره خو چې سو یا خو وړلې وي تاسو ته وایي سمې پریشي څه شتا کنهشتا ګور اسماء رضی الله تعالی عنها څه کوي وړو وړو کونی ټلای واغه په یوزو یې دایو پابند کپڑا ځای ورته چې بابا جان خو مشته ډېرې پیسې شي دي دای په د اخري وابند ابو قحافه رضی الله تعالی عنہ ډیندو لیدل یې نه کول لوسی او ته چې دا لوس وکسا دغه لوندې پیسې دي چې شاباش دا په شاته چې ډېر پیسې ته پریشي دي کله مو چې تو سره وسل نه وي کني ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې په هجرت په سفر باندې ته ټول هر شای د ځون سره وړلې وي څه شاپ تیر شنی پریش دا دې الله او د رسول هغه محبت چې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د ټول خاندان سره وړا اسماء داس یو کردار یاد کړه دا بچیوں نے کردار ادا کړه دا د دې وجنه رسول الله صلی الله علیه وسلم اخري شي چې کله درې می وی چې په دنیا شي چې چا مو سره شګړه کړي بدل می ور کړه دا اچھا بدل په مو باندې پوتې اندر ټول خلک دې شګړه بدل می پر کړه دا ته د ابو بکر دې شګړه بدل زنه شو ور کړه او الله رب العالمین پورې د قیامت ورکه ابو بکر ته خپل ډیر بدل زم شاده کو د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ دا فضیلتینه الله د دین د پر ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سمره مهنت سمره ستړي استمنه ترې کړی نن د دین میر نه سمره په سوکا سره روان د لګیا د دین ور د صحابه کرام زندگی چې اوسه هر شی د الله په دین باندې شاندلې دي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره په ایک وا باندې دیش لا کری پیه و او چې کله په اخري وا باندې دریمي ابتدې کفن به پر پیسې نشته پکې شي یک کفن دې پر ونن دې دین اهمیت سره نشته ده چې د الله رب العالمین په دغه دین باندې پیغمبر ته سمره تکلیف رسیدله ده صحابه کرام ته سمره تکلیفونه رسیدلې نن دې پیس نوجوانان په کوم طرف باندې روان دي یعنی لګیا دي د هریت طرف ته روان دي فحاشی او بهایي هو چې څه جنن کیما لګیا دو ا تعلیم په نوم باندې چې کیما بهایي لګیا دو دغه یونیورسيټي او دغه کالجینا چې په دیشه هوی دا نوجوانانو تربیت کړي دا شوی د معاشره هغه بهترین افراد جوړېدل ځکه چې دا هغه تعلیم یافته خلک ونن خو دې هغه کردار فوکس چې نن په سر باندې لګیا دي هغه پیغله شزینا ور سراوي دا سیک دي دا په دې بل ځای نه دی راوړي دا دې میر دغه پښتنې خلک خوایندې دي او بچی دي هغه څنګه یا ور سراوي او دا نوجوانان لګیا وي او دا ډانسینا کوي او دا ډېر او دا موسیقي لګیای نو دا کیم طرف ته د میر د معاشره راونه ده دا د الله رب العالمین د دینه ور رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمی الحیاء والقرآن جميع والایمان قرآن جميعا حیا او ایمان دا لازم او ملزوم دي چې کله حیا لوړ شي ایمان کله ده چې کله په خلک په معاشره شي حیا عام شي حیا بهایي روشي بهایي شي فحاشي شي نو دا مقصد څه شي چې د دې معاشره نه ایمان لګیا د دریم او په دې ایمان باندې سمره تکلیفینه ابو بکر صدیق رضی الله د دې واقعیات د صحابه کرام د واقعیات مو مقصد دا نه وي چې موږ تاسو صرف په دې باندې خوان وکړي دا ګوره خپل ژوندۍ موږ تاسو کسي چې د الله په دربار شو پولیس د قیامت ابو بکر صدیق ویلوړي او زو دعا ویلوړي د الله په دربار شو موت ویلوړي او بلال ویلوړي او د الله په دربار شو حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ویلوړي او موت ویلوړي د جنت لکه څنګه دي صحابه کرام دې پر دا موت دا واقع چې میر دې پرای وګوره موت خپل ایمان موازنه وکړي کنه چې دې صحابه کرام سمره تکلیفونه تیر کړی دي او د جنت دا وینار وي او یقینا دې پر جنت الله رب العالمین سرټیفیکټ ورکړل چې رضی الله عنهم ورضوا عنه دې د الله نه روزي دی الله دې نه روزي ده اخو دو خو موت یا وی چې مشکل ایمان دې میجا مسلمانې میجا جنت کسي وګوره په دې باندې موت موازنه کوي چې میج نن کوم طرف ته رواني حیا هغه حیا وا چې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ یعنی د ابو بکر صدیق او د عمر فاروق او د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ چې کله تذکرہ کیږي دا په یو ځای باندې دو دې مرتبه د غسدي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په حدیث فرمی
इक्तदू बिल्लज़ैन बिअबी बकर व उमर, तो से इक्तिदा होती है दिचा पर नक्शे कदम लोटशिए द अबू बकर सिद्दीक पर नक्शे कदम लोटशिए ओदे उमर फारूक पर नक्शे कदम लोटशिए इस पदे पर दिनन मोत कुसी जिनिस दिचा पर नक्शे कदम रहोनी द अबू बकर सिद्दीक पर नक्शे कदम रहोनी द उमर फारूक पर नक्शे कदम रहोनी तना बस जोन का में बस एक वशकरी दे एक पर नक्शे कदम रहोनी तो मोत जोन सर इसका सी पैगंबर खुदा हुई तो से इक्तिदा पचा पर शो किए इचा पर नक्शे कदम रहोन शिए द अबू बकर द उमर पर नक्शे कदम रहोन शिए और यो हदीस से मशहूर हदीस था पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नोस्ता अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को खिदमत से हाजिर ना देवा बंदे दर वजू टके दरा पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उरुल द अबू मूसा च पता होगा सेक दर वजू सेक टकाई सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम करो भाई विच या रसूल अल्लाह अबू बकर इजाजत गोड़ी दर वजू तक कुलाव के इजाजत वेर पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इजाजत पूछता पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो फरमी च इफ्तह लहू व बश्शिरूहु बिल जन्नह दर वजू तक कुलाव का ओदी जन्नत खुशखबरी आवेगा जिद्दे पर जन्नत सिमरा लोई शख्सियत न बिया लश्की और बाद दर वजू टकेली पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम अबू मूसा तो यही जे वेरसावेर शसीक थी यानी गोरा दिए चित्र लिया दसे वेतल चा अबू बकर सिद्दीक मुर्शिदा उमर फारूक रुस्तेदा वेच या रसूल अल्लाह उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दर वजू उठा कौले इजाजत होड़ी इजाजत शदा दर वजू तक लो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो फरमी चे इफ्तह लहू व बश्शिरूहु बिल जन्नह दर वजू तक लो का उमर फारूक दी जन्नत खुशखबरी आवे बिया दिलश की और बात दर वजू उठा के दला अबू मूसा अशअरी वेरा भाई विच या रसूल अल्लाह हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दर वजू टकाई वो इजाजत होड़ी इजाजत वेर के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो फरमी चलश की वो रुका जोनी बराबर के कपड़े बराबर के पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फरमी चे इफ्तह लहू दर वजू तक कुलाव को बश्शिरूहु बिल जन्नह दी जन्नत खुशखबरी वेर का और दौया चित्तो दे पर वे तकलीफी ना परेशानी ये भी यानी पतो बंदे वे इम्तिहानात जियो थी उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आखिरी वक्त बंदे चिकिम शहादत शो वाला किम तकलीफी ना पर होली दी नागा जोन तवाकियात थी बाहर के चिकला साहबे किराम वापस लोड तो आयशा सदीका रज़ियल्लाहु तआला अन्हा प्रश्न कई दे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना विच या रसूल अल्लाह हया पे खबर दो नन दिमिल माशरे ना दिमिल दे नौजवानों ने ना हया लगिया तो खत्मे जी नो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आयशा सदीका प्रश्न के या रसूल अल्लाह उमराइन रोगल चिकला उमराइन तस्करा उठ तो दे अबू बकर सिद्दीक को दे उमर फारूक नो मकसद है विच अबू बकर सिद्दीक उमर रोगल वो तो इजाजत वेर फौरन दे इजाजत वेर का वो चिकला उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तर वजू उठा कौला ये तो बेच दई दा खामो उसके उधर है या दर वजू माकला जोन दे बराबर के कपड़े दे बराबर कर ले के देखना बात इजाजत वेर का सूर ता फरमी पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आयशा बिचाइशे चिदिचाना दे आसमान फरिश्ते हया कई देख न हया वेलेना दिमरा लोया हया व उस्मान से चे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दिदना हया कई वेले जके चे आसमान फरिश्ते हया गए नो हया व ईमान दा लाजिम व मलजूम दी वनन दे मिज दे माशरे न लगिया तो हया दीवी तो दे सहाबी किराम दे हालत मकसद अदा हदा चे मिजो तो से पजोने से आगा खूबी पैदो की चे की में दे सहाबी किराम दी वला दे यो सहाबी चे तस्करा को मुकम्मल औसाफ ही बयान नो प्रदेश दाना चे मिजो तो से खाली वो बस ना पखपला अमल शुरू वस्तल दी दे सको पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमी चे गोरा दा सहाबी किराम पदे पर नक्शे कदम मंदिर उनशी नो का कामयाबी होड़ी दे दुनिया और आखिरत कामयाबी दा पतो शेदो दा दे सहाबी किराम पर नक्शे कदम शेदो ओ कदे दिन मिजो तो से खतोशली ना अल्लाह और रसूल बिया खफाई दुनिया और आखिरत में इंसान तबाई अल्लाह नमल को तौफीक की आमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا
या रब्बल आलमीन ज़मीर गुनाही न माफ़ के, तक़सीरात में माफ़ के, हज़र जमे से मुश्किलात के अल्लाह टुली मुश्किलात हल के, या अल्लाह उम्मत मुस्लिमात खैर पेश के, नन मुसलमान पर हर जोई से मज़लूम दी रब्बल आलमीन दी मुसलमानी तहमी व नसीर से रब्बल आलमीन चपला कर्ज़ी दी हलुल असबाब की जोड़ के, सिख तंगदस्ती दी अल्लाह पर रिज़्क़ से फराही वेर के, सिख बेरोज़गार दी हलुल रोज़गारी न वेर के, या अल्लाह सिख बेरोज़ दी नेक सलीह नरीना बचियों वेर के, मुख्तलिफ कसने दावबनी उठती दी चा बीमारों दी रब्बल आलमीन बीमारों ने ते शिफा वेर के, दिचा ने रस मुश्किलात थी, दिचा दुश्मनी दी रब्बल आलमीन पर दोस्ती बंदे बदले की सुलह हो की रब्बल आलमीन मुसलमान पख्पन मियों से नफरती न को मोहब्बत बंदे बदल के दुश्मनी इन पर दोस्ती बंदे बदले के वसल्लल्लाहु तआला